السلام علیکم جی, میرا نام ہے ابرار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ابرار احمد آفیشیل یوٹیوب چینل. اچھا جی, ابھی آپ لوگوں کو مال وزٹ کروانے والا ہوں. بڑوں کا اسنیکر شوز ہے, کپڑے والا اسنیکر شوز اس کو بولتے ہیں, اور جو ہے یہ لنڈے کی زبان میں کپڑے والا شوز بول لیں ویسے یہ اسنیکر شوز بھی بولتے ہیں. اچھا, یہ بڑوں کا اسنیکر شوز ہے, اس میں لیڈیز اور مردانہ مال آپ لوگوں کو مکس ملے گا. سائز اس میں جو ہے وہ آپ لوگ یہ سمجھ لیں کہ 6, 7, 8, 9 تک کے سائز اس میں آ سکتے ہیں. زیادہ تر سائزز اس میں جو ہے وہ 6, 7, 8 تک کے زیادہ سائزز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اور یہ اسنیکر شوز ہے, کپڑے والا لنڈے کا مال ہے, استعمال شدہ چیز ہے. اس میں جو ہے کم سے کم آپ لوگوں کو جو ہے وہ 100 جوڑا آرڈر کرنا ہوگا. اچھا, اس میں ہمارے پاس بچے کا اسنیکر شوز بھی موجود ہے. بڑوں کا ریٹ 170 روپے جوڑا ہے, بچے کا ریٹ 150 روپے جوڑا ہے. اچھا, صرف بڑوں کا 100 جوڑا آپ لینا چاہیں تو بڑوں کا 100 جوڑا بھی لے سکتے ہیں, صرف بچوں کا 100 جوڑا بھی لے سکتے ہیں. اگر دونوں ملا کے آپ 50-50 کر کے 100 جوڑا لینا چاہیں تو اس طرح بھی آپ آرڈر کر سکتے ہیں. اچھا, ایک چیز آپ لوگوں نے نوٹ رکھنی ہے, یہ دھلائی کیا ہوا مال ہے, اس کو ہم نے سب سے پہلے واش کیا ہوتا ہے, پھر اس کے اندر شاپر ڈالا ہوا ہوتا ہے, پھر اگر کسی کا لیس خراب ہو, تسمہ خراب ہو تو وہ بھی چینج کیا جاتا ہے. اچھا, اس کے باوجود آپ لوگوں نے لنڈے کا مال ہے, استعمال شدہ چیز ہے تو گنجائش رکھنی ہوتی ہے. دیکھیں, اس میں دھلائی ہونے پر کئی پیس ایسے ہو جاتے ہیں کہ بالکل نئے کے جیسے نکل آتے ہیں, ٹھیک ہے. دھلائی کے بعد کچھ پیس ایسے ہوتے ہیں کہ جن میں تھوڑا بہت پیلا پن کسی پیس میں رہ جاتا ہے, تو اس میں آپ لوگوں نے یہ گنجائش رکھنی ہے کہ کوئی پیس اس میں بہت آؤٹ کلاس بھی آئے گا, کوئی درمیانہ بھی آئے گا, کوئی ہلکا بھی آئے گا, آخر لنڈا ہے. گنجائش آپ لوگوں نے رکھنی ہے. آرڈر کے لیے اسکرین پر واٹس اپ نمبر موجود ہے, ریٹ آپ لوگوں کو بتا دیا ہے. پورے پاکستان میں ہماری ڈیلیوری جو ہے وہ اویلیبل ہے. واٹس اپ نمبر پر آپ لوگوں نے جو ہے وہ میسج کر کے رابطہ کرنا ہے. پورے پاکستان کے کسی بھی شہر میں آپ لوگ مال منگوا سکتے ہیں.